तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कलअदम करार देने वाले एक एक करके खुद कलअदम होते जा रहे हैं। जो हमारे कायदीन आर्डर करेंगे, कल जो राय अमल दिया जाएगा उस पर अमल किया जाएगा। हम हर तरह अपनी जानें देने के लिए हाजिर हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, द फ्रीडम टीवी से मैं हूं आपका मेज़बान एतजाज़ इब्राहिम। नाज़रीन, हम इस वक्त लाहौर यतीम खाना चौक पर मौजूद हैं, जहां पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का धरना जारी है। मुतालबा यही है कि हाफ़िज़ साद रिजवी को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। यहाँ पर कारकुनों की बड़ी तादाद यहाँ पर इस वक्त मौजूद है, पुरअमन तौर पर यहाँ पर धरना दिया हुआ है। उनकी तरफ से क़यादत की तरफ से हुकूमत को अल्टीमेटम भी दे दी गई है कि कल तक अगर मुतालबा ना पूरा किया गया तो जो एहतजाज है, इस धरने का दायरा कार वसी कर दिया जाएगा। इस वक्त मेरे साथ यहाँ पे कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद है, मुझसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, क्या मुतालबात है, क्या हुकूमत को पैगाम देंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुतालबात तो आपने बता दिए हैं। एक नुकाती मुतालबा है कि कायदे मिलत इस्लामिया मरकज़ी अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान हाफ़िज़ साद हुसैन रज़वी साहब को रिहा किया जाए। जैसा कि आप सबके इल्म में है कि अदालतों के फ़ैसले आ चुके हैं, हाई कोर्ट का फ़ैसला आ चुका है, सुप्रीम कोर्ट फेडरल रिव्यू बोर्ड का फ़ैसला आ चुका है, और इन तमाम फ़ैसलों में हुकूमती बदयानती जो है वो बड़े वाज़ेह तौर पर अयां हो चुकी है। अब हुकूमत अपने ओछे रियासती हथकंडे इस्तेमाल करके हाफ़िज़ साद हुसैन रज़वी साहब को मावराए कानून और आइन जो है ना, उनको उनके आइनी और कानूनी हुकूक को सलब करते हुए उन्हें मज़ीद जो है ना वो कैद में रखना चाहती है। ये आप देख रहे हैं हमारे पीछे जम्मे गफ़ीर आशिकाने रसूल का, इनका एक ही मुतालबा है कि उस वक्त तक यहाँ से नहीं उठेंगे जब तक हमारे मरकज़ अमीर हाफ़िज़ साद हुसैन रज़वी हमारे दरमियान मौजूद नहीं होते। तो हमारी क़यादत ने इसका अल्टीमेटम दे दिया है, वो भी आपके इल्म में है। इंशाअल्लाह किसी सूरत अपने मुतालबे से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे, जो मर्ज़ी हो। अगर मुतालबा ना माना गया तो अगला लाहे अमल क्या है? जी बिल्कुल, हमारी क़यादत ने कल इसका ऐलान किया है कि पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि आज हमारा एहतजाज 10वें रोज़ में दाखिल हो गया, और पिछले 9 दिन से हम इस तरीक़ाकार से एहतजाज कर रहे थे कि ये रोड खुले हुए थे, दोनों तरफ सड़क के दोनों तरफ पे हमारे साथी जो है वो प्ले कार्ड उठाकर हाफ़िज़ साद हुसैन रज़वी साहब की रिहाई का मुतालबा कर रहे थे। लेकिन चूँकि अंधा कानून है और रियासत मदीना का नाम लेकर रियासत मदीना के नाम के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, तो एक रियासती बदयानती सामने है कि इसके बावजूद पुरअमन होने के बावजूद जो है वो इस चीज़ पर गौर फिक्र नहीं किया गया। चाहे जाए कि हम अब भी पुरअमन हैं, लेकिन ये हमें मजबूर किया गया आज 10वें रोज़ कि हमें ये सड़क बंद करनी पड़ी और पुरअमन धरना देना पड़ा। इसके बाद कल क़यादत ने ऐलान किया है कि कल तक 21 तारीख को शाम 5 बजे तक हमारा ये धरना जारी रहेगा। शाम 5 बजे अगले लाएअमल का ऐलान किया जाएगा। तो इंशाअल्लाह जैसे ही उस लाएअमल का ऐलान किया जाएगा, इंशाअल्लाह हम मनोन अपनी क़यादत के साथ खड़े हैं, क़यादत के फ़ैसलों के साथ खड़े हैं। जो मरकज़ी हमारी शुरा ऐलान करेगी उस पर तमाम साथी जो है वो हमारे लब्बैक हैं। पिछले धरनों में देखा है कि ये धरने जो पहले पुरअमन थे, बाद में ये पुरतशद्दुद हो गए, इस दफ़ा भी कोई इस तरह के ख़दशात हैं? जी पहले तो एक बात वाज़ेह कर दूं कि ये जो ये हमारे बारे में रहा है कि हम पुरतशद्दुद हैं, हम शुरू से ही पुरअमन है। तशद्दुद का तो अंसर है ही नहीं ना हमारे देखें कायदे मिलत इस्लामिया अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी अलैहि रहमा की तालीमात में से ये चीज़ ही नहीं है कि तशद्दुद की तरफ जाया जाए। तशद्दुद की तरफ जाना होता तो काफ़ी रास्ते थे, तो ये पहले भी ऐसा नहीं हुआ कि हमारा कोई भी एहतजाज वो पुरतशद्दुद हुआ हो। इसमें कुछ ऐसे अनासर हैं जो क्या कहा जा सकता है कि जो इसमें पेनिट्रेट करते हैं हमारे जलसों में, एहतजाजों में, और इस तरह की गलत कारियाँ करते हैं और ऐसी हरकत करते हैं पुरतशद्दुद, यानी हमारे पुरअमन एहतजाज को वो पुरतशद्दुद कर देते हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कलअदम करार दिया गया पाकिस्तान हुकूमत की जानिब से, इसके पीछे क्या कोई साजिश है या क्या हुकूमती इरादे हैं? देखें जी, हमें तो ये साजिश नज़र आती है कि ये आलमी साजिश है। पूरा कुफर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक पेज पे है, तो वो जब पूरा कुफर हमारी
حکومت کو عمران خان جو ریاست مدینہ کا زبانی کلامی دعوے دار تو ہے، اس کو جب پریشرائز کرتی ہیں تو وہ بکھلاہٹ کا شکار ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے اس کا یقین ہے شاید کہ یہ کفر کے ساتھ چل کے ہی اپنی ریاستی امور کو چلا سکتا ہے، اس کے علاوہ نہیں چلا سکتا۔ تو یہ ان کے اغیار کے اشاروں پہ یہ سارے معاملات کیے جاتے ہیں، اور اس میں الحمدللہ دنیا نے دیکھا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کو کالعدم قرار دینے والے ایک ایک کر کے خود کالعدم ہوتے جا رہے ہیں۔ الحمدللہ ہمارا کل میلاد النبی کا جو مرکزی جلوس تھا وہ فقید المثال تھا، وہ 14 اگست کے یعنی ہمارے جلوس سے بھی کئی گنا بڑا تھا۔ یہاں پہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں کارکنان اور عاشقان رسول موجود تھے۔ تو کل بڑا واضح میسج کیا ہے کہ اب تو بچہ پبلک سپورٹ اتنی بڑھ گئی ہے کہ اب تو بچہ لبیک کا نعرہ لگاتا ہے۔ ہم یہاں پر موجود ہیں، خواتین کو یہاں سے گزرتے دیکھتے ہیں تو وہ ہاتھ اٹھا کر نعرے لگا رہی ہوتی ہیں، لبیک یا رسول اللہ کے نعرے۔ تو اس میں یہ بالکل کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ تحریک لبیک پاکستان عوامی امنگوں کے مطابق کام کر رہی ہے اور اس وقت عوام کی آواز بن چکی ہے۔ ہمیں کالعدم کون قرار دے رہا ہے؟ وہ کالعدم قرار دے رہے ہیں جنہوں نے عوام کو بھی کالعدم کر دیا، یعنی 140 روپے لیٹر پیٹرول ہو گیا اور عوام اپنی بنیادی زندگی کی بنیادی ضروریات سے جو ہے محروم ہو رہے ہیں۔ اس وقت لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں غربت کی وجہ سے، اس وقت لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں تنخواہیں نہ ملنے کی وجہ سے، روزگار نہ ہونے کی وجہ سے۔ تو سب کے سامنے ہے کہ 1 کروڑ نوکریاں کہاں گئیں، 50 لاکھ مکان کہاں گئے۔ تو یہ میرے خیال میں تخیلاتی دنیا ہے ایک پی ٹی آئی کے دوستوں کی، وہ جو جن کو یوتھیے کہتے ہیں، ان کی ایک تخیلاتی دنیا ہے جس میں 50 لاکھ مکان بھی بن چکے ہیں، 1 کروڑ بلکہ 1 کروڑ سے زائد نوکریاں بھی وہ مل چکی ہیں۔ تو وہ بھی خواب پورے ہو رہے ہیں۔ یہ سارا ایک تخیل ہے جس میں رہ کر وہ خوش ہوتے ہیں۔ تو جو گراؤنڈ صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے، غریب کس طرح ہے، غریب رو رہا ہے، تو آپ کے سامنے ہے سارے معاملات۔ اس وقت کچھ اور کارکنان بھی یہاں پر میرے ساتھ موجود ہیں، ہم سے بات کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، کہاں سے ہیں آپ؟ جی ہم یہی لاہور کے ہیں۔ اچھا، کیا کہنا چاہیں گے حکومت کو مطالبات کی منظوری کے لیے؟ کیا کہیں گے؟ ہم یہی کہنا چاہیں گے کہ عمران خان ہوش کے راخن لے اور جو وعدہ کیا ہے اس پہ پورا اترے، اور سپریم کورٹ نے جو حکم دیا اس فیصلے کو مانے، اور جو انشاءاللہ اگر حکومت اپنے فیصلے پہ پورا نہیں اترتی تو انشاءاللہ ہم اپنے بابا جان اپنے قائد کے جو بھی ہمارے بس میں ہوا انشاءاللہ کریں گے، اور کسی قیمت کسی صورت میں بھی انشاءاللہ ہم واپس نہیں جائیں گے، اور جو ہمارے مرکز نے حکم دیا ہم اس پر عمل کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا، کیا مطالبات ہے حکومت سے؟ کیا آپ جی ہمارا مطالبہ تو وہی ہے کہ فرانسیسی سفیر کو نکالا جائے، اور فی الوقت تو یہ مطالبہ ہے کہ سعد رضوی کو رہا کیا جائے۔ سعد رضوی صاحب پر یہ جو ظلم کر رہے ہیں، انہیں 6 ماہ سے زیادہ قید میں رکھا ہوا ہے، اور مین یہ روز ان کے پاس آتے ہیں، انہیں کہتے ہیں اپنے موقف سے ہٹیں، اسی لیے وہ انہیں رہا نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ وہ ماشاءاللہ اپنے موقع پہ ڈٹے ہوئے ہیں۔ انہوں نے ثابت کیا کہ وہ خادم حسین کے بیٹے ہیں، انہوں نے اپنا حق ادا کیا ہے۔ انشاءاللہ ہم بھی ان کے ساتھ ہیں، جو قائدین کا حکم ہوگا ہم انشاءاللہ ہر حال میں ان کے ساتھ ہیں، اور بقایا جو ہمارے قائدین آرڈر کریں گے، کل جو رائے عمل دیا جائے گا اس پر عمل کیا جائے گا۔ ہم ہر طرح اپنی جانیں دینے کے لیے حاضر ہیں، اور بقایا تمام دوستوں سے بھی گزارش ہے اگر چینل پہ دیکھیں وہ بھی ادھر تشریف لائیں۔ اچھا، پہلے ہم نے دھرنوں میں دیکھا کہ یہ دھرنے پورا امن سے پھر آہستہ آہستہ پرتشدد ہونا شروع ہو گئے، اس دفعہ بھی کچھ طرح کے ہیں خدشات؟ ہماری طرف سے کوئی جلد بازی نہیں ہوتی، یہ جب ظاہری بات ہے ظلم کریں گے تو ہم تو پھر بھی نہیں، ہم تو برداشت ہی کرتے ہیں۔ یہ انہی کے بندے، ایجنسیوں کے بندے بیچ میں گھس کے وہ معاملہ، دھرنے میں ہلاکتیں بھی ہوئی، اس طرف سے بھی پتھراؤ ہوا، اس طرف سے بھی پتھراؤ ہوا، دونوں طرف سے ہلاکتیں بھی ہوئی، اس دفعہ بھی کچھ طرح کے خدشات ہیں ایسے بندے نا بیچ میں انتشار پھیلانے والے، جو ایجنسیوں کے خود بھیجے ہوئے بندے ہوتے ہیں، وہ دھرنوں میں شامل ہو کر وہ دونوں طرف سے نا معاملات وہ پہلے ادھر سے بھی خود ہی خراب کرتے ہیں، پھر وہ معاملات جو پچھلی بار بھی ایسا ہی ہوا ہے کہ گاڑیاں انہوں نے خود ہی جلائیں اور اس کو تحریک پہ ڈال دیا۔ تحریک کے قائدین نے کوئی ایسا آرڈر نہیں دیا کہ گاڑیاں جلائی جائیں یا توڑ پھوڑ کی جائے، ایسا کوئی انہوں نے آرڈر نہیں دیا۔ انہوں نے کہا ہے بس ہماری جانیں حاضر ہیں سرکار کے دین کے لیے۔ دائرہ کار بڑھانے کے حوالے سے کیا ابھی کوئی فیصلہ ہوا ہے یا ہونا ہے؟ کیا لگ رہا ہے؟
رائے عمل یہی ہے کہ اب مرکزی دھرنا ہے ہمارا یہ فی الوقت. لاہور کے علاوہ کسی اور شہر میں اس وقت جاری ہے؟ اس وقت کہیں نہیں جاری دھرنا، فی الوقت یہی ہے. تو ادھر ہی ہم تمام عاشقان رسول آپ مزید آ رہے ہیں، کچھ آگے ہیں، کچھ آرام فرما رہے ہیں. باقی آپ کے سامنے تعداد ماشاءاللہ ہزاروں میں نہیں لاکھوں میں تعداد ہے، سائڈوں پہ آرام فرما رہے ہیں. جب وقت پڑے گا تو انشاءاللہ سبھی باہر آئیں گے.